अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और यहाँ पर व्यू देखे सामने है, सनसेट का टाइम हो रहा है और अभी बारिश भी साथ में हो रही है। और बाद में इस कदर गहरे बादल आ गए और इतनी ज़ोर और शोर से ये बारिश हुई है पूरी कराची में, सिर्फ बहरिया टाउन में नहीं, पूरी कराची में ये बारिश हुई है और काफ़ी तेज़। और बहरिया टाउन कराची में लोग सर्दियों में बारिश को ऐसे ही इंजॉय करते हैं जैसे कि लोग गर्मियों में करते हैं। क्योंकि इसकी दो वजह हैं, एक तो बहरे टाउन ख़ुद है और एक यहाँ कराची का जो मौसम है। तो एक वजह ये है कि सर्दियों में ना बहुत ज़्यादा सर्दी नहीं होती, दरमियाना सा टेम्परेचर होता है। तो जब बारिश हो रही होती है तो लोग इसमें भी बाहर निकल आते, चाहे सर्दियों में क्यों ना हो रही हो, इसमें भी लोग बाहर निकल आते हैं और ख़ूब इंजॉय करते हैं। और फिर बहरिया टाउन है तो ये जगह भी ऐसी है कि यहाँ पर बारिश का फिर और भी ज़्यादा मज़ा आता है। तो यहाँ तो लोग कुछ ज़्यादा ही वो हो जाते हैं, एक्साइटेड हो जाते हैं बारिश को देखकर। अभी मैं भी जाऊँगी बाहर और आप लोगों को दिखाऊंगी कि लोग क्या क्या कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ जगहों पर लोग जो है तो कैसे एंजॉय कर रहे हैं बारिश को। यहाँ पर बारिश को लोग एक ख़ास इवेंट के तौर पर लेते हैं कि जैसे कोई ख़ास कोई स्पेशल जो है तो इवेंट है और इसको अब हमने सेलिब्रेट करना है, इसको अब हमने इंजॉय करना है। तो एक वजह तो ये भी है कि बारिशें कराची में कम ही होती है, तो इस वजह से जब होती है तो फिर उसको इंजॉय करना लाजमी लोग समझते हैं। और इसमें फिर ज़्यादातर लोग बाहर निकल ही आते हैं, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो। हालांकि अभी कुछ सालों से ना यहाँ कराची में भी काफ़ी ज़्यादा बारिश होने लगी है, लेकिन लोग अभी भी उसी तरह से इसको एंजॉय करते हैं कि जैसे बहुत सालों के बाद हमने बारिश देखी है। तो ये कुछ सालों में तो काफ़ी ज़्यादा, अभी इस सर्दियों में भी कोई तीसरी या चौथी बार यहाँ पर बारिश हुई है। हालांकि सुना था कि जहाँ पर बारिशें ज़्यादा होती हैं वहाँ पर इस साल कम बारिशें हुई है, बर्फ़बारी भी कम हुई है जिस तरह पहले होती थी। काफ़ी लेट बर्फ़बारी शुरू हुई इस साल और बारिशें भी बहुत लेट शुरू हुई है। जबकि कराची में तो ये 3-4 से भी ज़्यादा बार हमने जो है तो बारिश को देखा इस सर्दियों में। यहाँ बहरिया टाउन की मैं बात कर रही हूँ, तो यहाँ तो काफ़ी बारिशें हुई माशाल्लाह से। जो सबसे पहली बारिश हुई तो उससे पहले मिट्टी का तूफ़ान आया था। तो ये मिट्टी का जो तूफ़ान है ये भी 2 बार तो साल में आता ही है। एक जब पहली बारिश हो रही हो गर्मियों की तो उससे पहले एक मिट्टी का तूफ़ान आएगा, फिर बारिश शुरू हो जाएगी। और सर्दियों में भी जब बारिश पहली होने वाली हो तो उससे पहले मिट्टी का एक तूफ़ान सा आएगा और फिर हवाएं और फिर बारिश शुरू हो जाएगी। तो इस तरह से हुआ, उसके बाद दोबारा फिर नहीं आया मिट्टी का तूफ़ान। अभी सिर्फ बारिशें और हवाएं, ठंडी ठंडी हवाएं चलती हैं। सर्दियाँ चूँकि कराची में बहुत कम ही होती है, बल्कि होती ही नहीं है। यहाँ पर सर्दियों का मौसम जैसे बहार का मौसम होता है ना, तो सर्दी का मौसम बहार के मौसम जैसा ही है। जैसे कि बहार का मौसम और फिर उसके बाद गर्मियाँ और फिर ये बहार का मौसम और फिर गर्मियाँ, तो इस तरह का है। सर्दियाँ 2 दिन के लिए आएगी बीच में, जिसमें हम स्वेटर पहन लेते हैं। जो साइबेरियन हवाएं जब यहाँ का रुख करती है कराची की तरफ जब आती है ना, तब ठंड थोड़ा सा महसूस होता है। और जब बारिश हो इस तरह से तो फिर थोड़ी बहुत ठंड महसूस होती है। यहाँ पर बहुत ज़ोर की बिजली कड़की थी बस एक ही बार ये बिजली कड़की है, लेकिन बहुत ज़ोर की। रात के वक्त फिर हम थोड़ा बाहर निकले कि देखते हैं बाहर क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। तो यहाँ पर जब आए तो यहाँ भी काफ़ी ज़्यादा लोग आए हुए थे। जो मुख्तलिफ़ रेस्टोरेंट है तो यहाँ पर लोग खाना शाना इंजॉय कर रहे थे। बारिश में तो वैसे भी फिर दिल चाहता है कि हम ना कुछ मज़े की चीज़ें खाएं। और ठंड जो है तो बड़ी मज़े की हो गई थी। फिर मैंने स्वेटर निकाला तो वो पहना, जो कि इस सर्दियों में मैंने 2 दिन पहले पहना था और अभी जब ये बारिश हुई तो 2 दिन अब पहना। यानी पूरी सर्दियों में बस 4 दिन मैंने जो है तो स्वेटर पहना, क्योंकि घर के अंदर ना बिल्कुल भी सर्दी का नहीं पता चलता। सिर्फ ये है कि जब आप बाहर जाते हैं और हवाएं चल रही हो तो फिर बड़ी शदीद किस्म की वो ठंड महसूस होती है, वो हवा बहुत ठंडी होती है। तो जब स्वेटर पहनने का मौसम आता है तो हमें बड़ा अच्छा लगता है, क्योंकि ये साल में बहुत कम होता है इस तरह से। इसके बाद जो मरी पॉइंट है हम उस साइड पर भी गए। वहाँ पर तो दो जैसे वो शेड से बने हुए हैं, तो वहाँ पर आप आराम से बैठ भी सकते हो बारिश में भी। लेकिन ये है कि हवाएं चलती है ना बारिश के साथ, तो फिर अगर आप शेड में भी बैठे होंगे तो पानी आपके ऊपर आएगा। लेकिन जब बारिश हो रही हो ना तो इस तरह शेड में बैठ के फिर उसको देखना ये बड़ा अच्छा लगता है। और मुझे ख़ुद इतना शौक़ है जैसे कि टेंट में ना, जैसे लोग जाते हैं कैंपिंग करने के लिए, टेंट लगाते हैं वहाँ पर, बारिश अगर हो रही हो या कहीं पे बर्फ़बारी भी हो रही होती है तो वो मुझे ना बड़ा शौक़ है उसका कि हम
بھی اس طرح جو ہے تو کوئی ایک ٹینٹ لگائے اور پھر بارش میں نا ایک دن ہم وہاں پر اسپینڈ کریں. وہ جو ساؤنڈ آتی ہے ٹینٹ میں بارش کی تو وہ بڑا اچھا جو ہے نا بڑا سکون دیتی، بڑا اچھا لگتا ہے وہ. اور یہ تو جو مری پوائنٹ پر میرے خیال میں آئس کریم وغیرہ جو بیچتے ہیں نا، یہ وہ لوگ پھر بھی آگے دوڑ کے گئے ہیں وہ شیڈ میں کہ بارش میں نا کپڑے زیادہ گیلے نہ ہوں، کیونکہ ہوا اتنی ٹھنڈی ہے پھر وہ ٹھنڈ لگنے لگ جاتی ہے. اور جو دوسرا شیڈ ہے وہاں پر بھی فیملی کوئی بیٹھی ہوئی تھی، کافی سارے لوگ وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے، انجوائے کر رہے تھے بارش کو. کافی دیر تک جو ہے نا یہ تیز بارش اس طرح سے جاری رہی اور پوری کراچی میں. تو یہاں تو شکر ہے کہ وہ پانی نہیں کھڑا ہوتا، کیچڑ وغیرہ نہیں بنتا، لیکن کچھ علاقوں میں تو اتنے برے حالات ہیں کہ مطلب اللہ رحم کرے. وہاں تو پتہ نہیں کیسے یہ مسائل حل ہوں گے وہاں کے، سمجھ ہی نہیں آتی کہ مطلب وہاں کام اگر ہو بھی رہے ہوتے ہیں نا تو وہ اس کا کچھ رزلٹ ہی نہیں نکلتا، پھر وہی حالات اور پھر وہی. تو پتہ نہیں کیسے یہ باقی وہ جو علاقے ہیں تو کس طرح ان کی کنڈیشن صحیح ہوگی، بس اللہ کرے کہ صحیح ہو ہی جائے کسی طرح سے. اصل میں شروع میں جب بنیاد کسی علاقے کی جب پڑ رہی ہوتی ہے، اگر اسی وقت جو ہے نا یہ سارے سیوریج لائن اور یہ سب صحیح پرفیکٹلی صحیح سے لگے نا تو پھر اتنا وہ ایشو نہیں ہوتے. لیکن بس وہ علاقوں میں تو نہیں، اتنا سسٹم صحیح نہیں ہے، شروع سے ہی صحیح نہیں ہے. تو اب کام ہوتا رہتا ہے پھر بھی اس کا کوئی اتنا اچھا رزلٹ سامنے نہیں آتا. تو بس کچھ علاقوں میں تو بہت برے حالات ہیں. لیکن یہ دیکھ کے خوشی ہوتی ہے کہ چلو کام ہو رہا ہے، اگر نہ ہو رہا ہو وہاں تو پھر اور کتنے برے حالات ہو سکتے ہیں. اور اتنا مطلب گنجان آباد علاقے ہیں وہ، تو وہاں پر نہ مینیج کرنا بڑا مشکل ہے ویسے. لیکن چلو جب کام ہو رہا ہوتا ہے تو پھر بھی تھوڑا بہت تو گزارا ہو ہی جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر کام بھی نہ ہو رہا ہو تو پھر پتہ نہیں کیا حالات ہو وہاں پر. بس یہ کہ بارش سے جو ہے نا کراچی کا موسم کافی ٹھنڈا ہو گیا اور لوگ کافی ٹھنڈے موسم کو بھی انجوائے کر رہے ہیں. اور اس بار ایک تو اس سے پہلے آیا تھا وہ سردیوں والا ایک اسپیل آیا تھا جس میں سائبیرین ہوا چلنے لگی تھی نا، بہت ٹھنڈی ہوائیں جب چلی تھی تو اس وقت ایسی خاصی ٹھنڈ ہو گئی تھی. تو ہم تو اس کو کوئٹے والی ہوا کہتے ہیں. جب وہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ کوئٹہ والی ہوا چل رہی ہے، برف والی بہت ٹھنڈی. تو اصل میں کوئٹہ والی ہوا بھی ہم کہہ سکتے ہیں اور سائبیریا کی ہوا بھی، کیونکہ اصل میں آتی تو یہ سائبیریا سے ہے، پھر کوئٹہ سے ہوتے ہوئے کراچی کی طرف آتی ہے، تو اس لیے ہم اس کو کوئٹہ والی ہوا بھی کہتے ہیں. تو ویسے تو سائبیرین جو ہوائیں ہیں وہ پورے پاکستان کو افیکٹ کرتی ہے، اسی سے پھر ٹھنڈ بڑھتی ہے پورے پاکستان میں، پنجاب میں، خیبر پختونخوا پورے علاقے میں، بلوچستان میں اور یہاں سندھ میں. تو یہ ہے کہ جس طرح سائبیریا میں ٹھنڈ ہوتی ہے نا، یعنی برداشت سے باہر، بلکہ پوری دنیا میں کہتی ہوں کہ وہاں پر موسم شدید قسم کا ٹھنڈا ہوتا ہے، یعنی برداشت سے باہر، جہاں پر زندگی بہت مشکل ہو جاتی ہے. انٹارکٹیکا تو ہے ٹھنڈا، لیکن اس کے بعد پھر یہ جو رشیا ہے، سائبیریا جو ہے تو یہ بہت ٹھنڈا علاقہ ہے. تو ہمارا جو پاکستان ہے تو یہ، یا انڈیا جو ہے تو یہ بھی اسی طرح سے ٹھنڈے ہوتے ہیں. بس یہ ایک جو ہے نا اس کا ریزن ہے کہ ان ہواؤں سے ہم بچے ہوئے ہیں، اور ہمارا جو پاکستان کا ٹمپریچر ہے وہ اتنا نہیں گرتا جتنا وہاں پر ہے، کہ وہاں تو بس ہر چیز فریز ہونے لگ جاتی ہے. تو وہ جو ہے نا یہ جو کراکرم کے ماؤنٹینز ہیں نا، یہ ایک بڑے ہی اچھا رول جو ہے تو پلے کرتے ہیں ہمارے ٹمپریچر میں. پاکستان کا جو ٹمپریچر ہے نا اس وجہ سے کافی بہتر رہتا ہے، سردیوں میں بھی اتنا نہیں نیچے گرتا جتنا کہ وہ سائبیریا میں ہوتا ہے، کیونکہ یہ اس کو نا روک لیتے ہیں وہ والی ہواؤں کو. بس تھوڑی بہت جو آ جاتی ہے تو وہ آتی ہے، ورنہ اگر ساری ہوائیں اسی طرف آتی نا تو پھر ہمارا ٹمپریچر بھی مطلب برداشت سے باہر ہوتا، اتنا ٹھنڈا ہوتا، اس میں پھر معمولاتی زندگی بڑی مشکل ہو جاتے ہیں. لیکن جو کراکرم کے پہاڑ ہیں نا، انہوں نے ہمیں بچایا ہوا ہے ان ہواؤں سے، تو اس لیے ہمارے جو ملک کا ٹمپریچر وہ بہتر رہتا ہے. اچھا، صبح یہ اگلے دن جو ہے نا پھر اسی طرح سے بارش ہو رہی تھی، کبھی ہلکی کبھی تیز. تو پھر میں نے تھوڑا وائپر لیا اور میں نے کہا تھوڑا سا وائپر شائپر لگا لوں. یہاں پر نا برڈز آ کے بیٹھتی ہیں نا کافی زیادہ، تو پھر یہ جگہ کافی گندی ہو جاتی. پہلے نہیں آتی تھی، اب ہمارے جو نیبرز ہیں تو یہ اکثر دانہ وانہ وہ ڈالتے ہیں نا وہاں پر، کچھ وہ رکھ کے پانی، اور تو اچھا کام ہے، چلو ان کو کھانا مل جاتا ہے، برڈز کو پانی مل جاتا ہے.
لیکن اور مجھے برڈز ویسے بھی اچھے لگتے ہیں بہت زیادہ، لیکن یہ ہے کہ بس یہ جو گند وند مچاتے ہیں نا تو یہ نہیں اچھا لگتا، کیونکہ اس کو پھر صاف بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو خیر یہاں پر پھر وائپر شائپر میں نے لگایا، اور پھر جو ہے نا اس کے بعد پھر ہم نے ناشتہ کیا تھا۔ اس وقت بچے سو رہے تھے صبح کے، کیونکہ اسکول کی چھٹیاں ہیں، ابھی ایک ہفتہ بچے اسکول نہیں جائیں گے، بند ہیں۔ ویسے تو ان دنوں چھٹیاں نہیں ہوتی، لیکن ابھی جیسے الیکشن ہو رہے ہیں تو اس وجہ سے یہ پورا ویک جو ہے تو چھٹیاں دی ہوئی ہیں۔ ایسے موسم میں نا پھر چائے پراٹھا جو ہے تو بڑا ہی اچھا لگ رہا ہوتا ہے، بڑا مزہ آتا ہے ناشتہ کرنے کا۔ تو سردیاں اس وجہ سے بھی اچھی ہوتی ہیں کہ ہم نا شوق سے ناشتہ، اور دوسرا یہ کہ جیسے کوئی میں نے نوٹ کیا، جیسے کوئی فزیکل ایکٹیویٹی ہم ناشتے سے پہلے اگر کر لیں نا، تھوڑی واک کر لیں یا کچھ بھی کر لیں، تو اس سے بھی جب اس کے بعد جب ہم ناشتہ کرتے ہیں نا تو ہم اس کو زیادہ انجوائے کرتے ہیں، ہم اس کا ٹیسٹ اور اچھا جو ہے نا محسوس ہو رہا ہوتا ہے۔ تو یہ بھی میں نے نوٹ کیا، ایک ٹھنڈا موسم اور ایک تھوڑی سی ایکسرسائز یا تھوڑا سا واک یا کچھ بھی آپ ناشتے سے پہلے جب کرتے ہو نا تو پھر آپ اچھا خاصا انجوائے کرتے ہو ناشتے کو۔ سرد علاقوں میں رہنے والے لوگ تو بارشوں سے نا تنگ آ جاتے ہیں، انہیں اتنا نہیں اچھا لگتا، لیکن ہمیں تو بہت زیادہ پسند ہے بارش۔ ہم تو جب بھی بارش ہوتی ہے نا تو بس بڑا ہی ہمیں اچھا لگتا ہے، دل کو نا خوشی محسوس ہوتی ہے، اور دنیا جو ہے نا بہت ڈیفرنٹ فیل ہو رہی ہوتی ہے، بہت اچھی۔ پلانٹس پہ اچھے سے صاف ہو جاتے ہیں، جو اس کے اوپر دھول مٹی وغیرہ پڑی ہوتی ہے تو بارش میں اچھے سے یہ دھل کے نہ نکھر جاتے ہیں، اور گرو بھی اچھے سے کرتے ہیں۔ پتہ نہیں بارش کے پانی میں سے کیا ہوتا ہے، ویسے تو ہم پانی دیتے ہی رہتے ہیں لیکن اسے نہیں اتنا اچھا گرو ہوتا ہے جتنا بارش کے پانی سے ایک دم سے نا پھول آنے لگ جاتے ہیں، پھل آنے لگ جاتے ہیں پلانٹس میں، تو اس میں بڑی کچھ اچھے نیوٹرینٹس ہوتے ہیں شاید۔ اچھا یہاں پر کچھ چڑیا بیٹھی ہوئی تھی، جیسے ہی میں نے ان کو زوم کیا نا تو ساری اڑ گئی، ویسے نہیں اڑ رہی تھی، زوم کے بعد پھر اڑی ہے، جیسے انہیں پتہ چل گیا کہ کوئی ہمیں دیکھ رہا ہے۔ تو بس یہ تھی آج کی ویڈیو، اگر اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اور بس ابھی ہم کرتے ہیں اپنا ناشتہ، اور آپ بھی انجوائے کیجیے اپنا کھانا وانا اور اچھا سا موسم۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔